अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन और मेरे साथ है वकास अब्बास साहब। आज वकास अब्बास साहब से हम कुछ बात करेंगे गुलाम हैदर के बच्चों के केस से मुतालिक। वकास अब्बास साहब ना सिर्फ जैकबाबाद तक गुलाम हैदर के घर तक हमारे साथ गए, बल्कि गुलाम हैदर के हर मामले में तकरीबन करीब तरीन रहे और उसके बाद फिर इनके केस से मुतालिक जो अहम तरीन हकायक हैं वो भी जानते हैं। और ये वकास भाई भी उनमें से एक हैं जो कि आप तक जो इन्फॉर्मेशन आती है तकरीबन 1% भी नहीं आती, 99% जो इन्फॉर्मेशन है वो हम कोशिश करते हैं कि जब तक ये मसला हल ना हो जाए तब तक वो लीक ना की जाए और वो पब्लिक ना की जाए। बाकी जो होना है वो तो ज़ाहिर है जो मुकद्दर में लिखा हुआ है, लेकिन ये है कि हम अपने तौर पर जिम्मेदारी पूरी करने की कोशिश करते हैं। वकास भी आपको आज आपसे वीडियो बनाने का मकसद ये है कि बहुत सारे लोग दावा करते रहे जी गुलाम हैदर के बड़े सपोर्टर हैं, गुलाम हैदर को वो आखिरी दम तक इंसाफ दिला के रहेंगे। जब जब कोई मौका आता है सबसे ज़्यादा वो ना सिर्फ धमकियां लगाते हैं बल्कि वो रुकावट बनने की कोशिश कर रहे हैं। और वो चीज़ें आपने देखी होंगी कि जहां पुलिस की खामी है, जहां गवर्नमेंट की खामी है, जहां पर जो उसको बच्चों को गुलाम हैदर से मिलने से रोकने के हवाले से ना सिर्फ अदालतों में बल्कि हर सतह पर मुश्किलात का सामना है, उसके बावजूद वो उन खामियों के ऊपर बात करने के बजाय हमारे कोई ना छोटे छोटे पॉइंट्स पकड़ के और फिर उसके ऊपर गुफ्तगू करते हैं और लंबी लंबी ट्रांसमिशन के साथ साथ जो वो गलीज किस्म की गुफ्तगू ही करते हैं। तो आपको नहीं लगता कि वो अपने असली चेहरे दिखा रहे हैं? पता उनको भी है कि गवर्नमेंट कुछ नहीं करेगी, पता उनको भी है कि मुश्किलात मजीद है, मसला ये हल होने वाला अभी भी नहीं है। देखिए शाहिद भाई, सबसे पहली बात तो ये है कि जैसे कि अभी आपका ये सवाल है कि कुछ लोग अगर रियल फैक्ट्स पे हम बात करते हैं तो वो नाराजगी का इजहार करते हैं। तो देखें शाहिद भाई, हम सुबह से लेकर सुबह 6 बजे से शुरू करें और शाम तक सिर्फ सीमा भगोड़ी, सीमा फलानी, सीमा टिपकानी करते रहें तो ये मतलब ना केस का हल है और ना ये रियल फैक्ट्स हैं। तो शाहिद भाई जो रियल जहाँ खामियां हैं, जहाँ कमजोरियां हैं, अगर उन पे हम बात करते हैं तो वो कुछ लोग नाराज होते हैं। और बाज़ों का जो हमने रघुपुरा की पुलिस की बात की हो या जेवर कोर्ट की बात की हो, तो ये तमाम जो बातें थी ये पहले भी हमारे बहनें और भाई तमाम लोग कर चुके हैं। और खुद मोमिन मलिक सर ने भी जेवर कोर्ट के बारे में और जो है रघुपुरा की पुलिस के बारे में बात की, मगर जब हमने बात की तो कुछ लोग मतलब चिढ़ गए और बुरा भला कहने लगे कि हमारी पुलिस को बुरा बोलते हैं। हमने कभी भी भारत की पुलिस को बुरा भला नहीं कहा। हमने जब भी कहा जेवर कोर्ट या रघुपुरा की पुलिस के बारे में कहा तो शायद एक बात यही है कि जब हम रियल फैक्ट से बात करते हैं तो कुछ लोग नाराज हो जाते हैं और फिर वो पल के अंदर शायद भाई कभी ऐसा भी कहते हैं कि हमारे बगैर जो है गुलाम हैदर के बच्चे लेके जाके दिखा दो, हमारे बगैर इंसाफ लेके दिखा दो। और हम लोग हम यानी कि जो पाकिस्तानी यूट्यूबर्स हैं वो गुलाम हैदर का केस खराब कर रहे हैं। तो भाई हम ये कहते हैं कि हम अगर केस खराब कर रहे हैं, हमारी वजह से गुलाम हैदर को बच्चे मिल रहे हैं, आपका कानून तो काम कर रहा है ना। एक मिसाल है कि आप कहते हैं पाकिस्तानी यूट्यूबर्स की वजह से केस खराब हो रहा है, भाई हमारी वजह से गुलाम हैदर को बच्चे थोड़ी ना मिल रहे हैं। काम तो कानून ने करना है। आपने ही कहा है कि आपका कानून बहुत मुस्तकम है, बहुत मजबूत है, हम मानते भी हैं, सॉलिड है, तो मगर हमारी वजह से केस कैसे खराब हो सकता है? जी शायद बुनियादी तौर पर बात यह है कि किसी के कहने से, किसी के बोलने से क्या वो कानून आंखें बंद कर लेगा या वो ये बात तस्लीम कर लेगा जी शाहिद ने बात की थी, वकास अब्बास ने बात की थी, तनवीर अफरोज ने ये बात की थी तो लिहाजा बच्चे नहीं मिलेंगे? तो ये कौन सा इंसाफ है, ये कौन सा कानून है? तो इसका मतलब ये है कि या तो फिर आप सब ये खुद मानते हैं कि अधेर नकली चौपट राज है, कोई जो है वो कानून भी नहीं है, किसी की अमलदारी भी नहीं है, तो ये फैसला भी कर लिया गया है कि वो वापस ही भी नहीं करना है, चाहे वो बच्चों का मामला हो या सीमा का मामला हो, ये भी फैसला कर लिया गया है। लेकिन कहीं कहीं ये भी तासुर मिलता है कि ये जो गीदड़ भपकियां होती हैं ये सिर्फ वो लोग हैं जिनको शायद जिनकी औकात मेरे ख्याल में गली के कुत्ते के बराबर भी नहीं होगी, वो आके बड़ी बड़ी बड़कियां मारते हैं, वो बड़ी बड़ी तड़ियां भी लगाते हैं। कभी कहेंगे जी मोहम्मद मलिक साहब को पीछे हटा लेंगे, कभी कहेंगे जी बच्चे आप लेके दिखाओ। भाई अगर इतनी इंसानियत के पैरोकार हो, अगर इंसानियत पे हमदर्दी पे यकीन रखते हो और अमल करते हो तो वो फिर आप सबको वो नजर भी आना चाहिए। उसमें वकास कुछ भी करे उसका पर्सनल कैपेसिटी में कर रहा होगा, शायद कुछ भी करे वो पर्सनल कैपेसिटी में कर रहा होगा, लेकिन जो हकायक हैं उससे कैसे आप आंखें चुरा सकते हैं? तो हकायक यही है कि जी पुलिस की सपोर्ट है, हकायक यही है जी गवर्नमेंट की सपोर्ट है, हकायक यही है कि अदालतों से रजू करने के बावजूद आज तक मसला नहीं हो रहा। ये भी एक खुली बात है, कोई ढकी छुपी बात नहीं है। तो फिर दूसरों को बुरा भला बोलने के बजाय या एक देशभक्ति नाम निहार देशभक्ति दिखाने के बजाय आपको अगर खुल के बात करनी है तो फिर उन खामियों के ऊपर बात करें कि 1-1.5 साल से चीखने के बावजूद टस से मस नहीं हुई गवर्नमेंट, टस से मस नहीं हुई पुलिस, तो फिर किस बात की लारे लप्पे लगाते रहे? इसका मतलब ये है कि तुम्हारी बातों का ना पहले वजन था ना आज वजन है, लेकिन ये कि मलबा गिराना जी फलां ये बात कर रहा है, फलां ये बात कर रहा है, मेरे ख्याल में बेसूद बात है। और शायद भाई जैसे कि मैंने पहले भी जिक्र किया कि जरा सा भी जानी कि उनके माइंड के मुताबिक या उनके दिमाग के मुताबिक अगर बात ना हो तो गुलाम हैदर के बच्चे लेके जाके दिखा दो। भाई देखें ना, आपकी वजह से हम पहले भी कह चुके हैं, ना आपकी वजह से गुलाम हैदर के बच्चे या सीमा पाकिस्तान से भारत गई थी, ना आपकी वजह से वहां पर रुकी हुई है,
بلکہ آپ کے ہی کچھ لوگوں نے تو وہاں کے MLA تک کے بھی نام بتائے. جب ہم ریئل فیکٹس پہ بات کرتے ہیں تو آپ لوگ ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں کہ نہ کوئی سیاسی بندہ اس کے اندر انوالو ہے, نہ کوئی ذمہ دار اس کے اندر انوالو ہے. تو بھائی جب سیاسی اور کوئی ذمہ دار بندہ اس میں انوالو نہیں ہے تو شاید بھائی ایک انلیگل آئی ہوئی خاتون کیسے 1.5 سال سے وہاں پر انلیگل طور پر بیٹھی ہوئی ہے, غلام ادھر کے 4 بچے بھی اس کے پاس ہیں, اور کھلی مطلب جو دل چاہتا ہے وہ کرتی ہے, جو چاہتی ہے وہ کرتی ہے, جو چاہتی ہے وہ بول دیتی ہے. تو شاید بھائی اگر انلیگل بندہ کوئی ہمارے ملک میں بھی انٹری کرتا ہے, ایک مثال چلے انلیگل انٹری کرتا ہے, مگر وہ اس طریقے سے سوشل میڈیا کا استعمال نہیں کر سکتا ہے پوری دنیا کے اندر کہیں پر بھی. صورتحال یہ ہے کہ جو خامیاں ہیں بنیادی طور پر کہتے ہیں جی وہ مرضی سے بیٹھی ہوئی ہے یا اس کے بعد کسی کی سپورٹ نہیں ہے. تو آپ خود بتائیں کہ جس کا تعلق پاکستان سے ہو اور وہ کوئی بھی بات کرتا ہے تو وہ مرچوں کی طرح لگ جاتی ہے تم لوگوں کو. تو ایک بندی جو انڈیا میں بیٹھ کے وہ نہ صرف ہندو دھرم کے خلاف اس نے بات کی بلکہ مسلمانوں کے اوپر بھی اس نے بات کی اور کھلے عام بات کی. اس کو تو نہ صرف میڈیا نے بلکہ ہیرو بنایا بلکہ اس کو پولیس نے اور سرکاری ادھیکاری نے اس کو سر پہ بٹھا لیا. تو بات یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو ایک ذہن میں ہے, یہ جو مائنڈ سیٹ ہے, وہ مائنڈ سیٹ اور ذہن یہی ہے کہ تم لوگ اصل میں پازیٹیوٹی والے ہو بھی نہیں, پازیٹیوٹی والے یا ایک مثبت رویہ اختیار کرنے والے لوگ ہو ہی نہیں. بنیادی طور پر خامیاں نکال کے اس قسم کی باتیں کر کے صرف اور صرف یہ تعصب دینے کی کوشش کی جاتی ہے جی اس کو جلدی بھیجا جائے گا یا قانون اس پہ عمل درآمد کرے گا. قانون والے یا قانون کے رکھوالے اگر سنتے ہوتے تو 1.5 سال سے چیخ رہے ہو کچھ نہ کچھ تو ہوتا, وہ ٹکے نہ, انہوں نے کچھ نہیں کیا, کوئی عمل درآمد نہیں ہوا. بالکل دیکھیں شاہد بھائی جب ہم بات کرتے ہیں جیسے کہ مومن ملک سر نے بھی کہا کہ جو پولیس ہے اس نے 1.5 سال پورا ہونے کے باوجود بھی اب تک چارج شیٹ پیش نہیں کی. جب ہم ریئل فیکٹ سے بات کرتے ہیں تو کچھ لوگ شاید بھائی یہ بھی کہتے ہیں کہ چارج شیٹ تقریباً 1.5 سال کا وقفہ ہوتا ہے پیش ہونے میں. کبھی بھی نہیں, لیکن 30 دن یا 90 دن 30 دن 90 دن کی بڑی بات نہیں, چلیں یہ چل جاتا ہے انویسٹیگیشن. اب سیما کے اوپر انڈیا کی جو ہائی پروفائل ایجنسیز ہیں جو بہت زیادہ چیزوں کو باریک بینی سے دیکھتی ہیں, کیا وہ سیما سے ابھی تک انویسٹیگیشن مکمل نہیں کر پائے؟ مطلب اگر کسی عقل کے اندھے آدمی کو بھی جا کے بولیں گے جی ایجنسیز جو ہے وہ ATS یا فلاں ایجنسی جو ہے وہ تحقیقات کر رہی ہے, تو کیا مطلب کوئی تسلیم کرے گا کہ سیما نیٹ اینڈ کلین چیز بتاتی ہے کہ جی میں نے یوں کیا, یہ میرے موبائل ہے, یہ کمیونیکیشن ہے, یہ سب کچھ ہے. تو پھر ایجنسیز کیا اتنی ناکارہ ہیں؟ کیا ایجنسیز جو تحقیقات کرنے والی تھی, انویسٹیگیشن کرنے والی تھی, ان کے پاس اتنے سورسز نہیں ہے کہ وہ 1.5 سال میں سیما سے انویسٹیگیشن نہ کریں؟ انویسٹیگیشن یقیناً اگر کمپلیٹ ہوئی ہوتی تو پھر چارج شیٹ آتی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انویسٹیگیشن جہاں تک ہمیں سورسز بتاتے ہیں کہ مکمل ہو چکی ہے, انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ اس کو نہیں بھیجنا. ہمیں تو لوگ یہ بھی کہتے ہیں جی, پہلے تو کہتے تھے کہ میں اگلے 10 سال تک کی گارنٹی دیتا ہوں, وہاں سے کچھ لوگ کہتے تھے کہ سیما یا بچے نہیں جا پائیں گے. جب مومن ملک صاحب نے یہ کہا کہ ہم کیس UP سے ہریانہ منتقل کرواتے ہیں تو لوگ یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں جی جو جرمانہ لگانا ہو لگا لینا, لیکن کیس UP سے ہریانہ منتقل نہیں ہوں گے, 5 سال تک بھی منتقل نہیں ہو سکیں گے. تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ نظام فرسودہ ہے, کھٹارا ہے, وہ جس طرح چاہے اسی طرح مڑ جاتا ہے, لیکن وہ قانون اور قانون کی عملداری نہیں چاہتا. اور خاص طور پر چونکہ ایک ان کے پاس ٹول آ گیا ہے جی, سیما ہے, شاید نام نہاد وہ بے بس ہے, مجبور ہے, تو اس کو جس طرح یوز کرنا چاہے وہ کر لیں, چاہے وہ اسلام کے خلاف یوز کرانا چاہیں, چاہے وہ آپ پاکستان کے خلاف یوز کرانا چاہیں. شاید بالکل جیسا کہ نظر آتا ہے وہ تو یہی نظر آتا ہے کہ سیما کو صرف اور صرف استعمال کرنے کے لیے کچھ لوگوں نے روک رکھا. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ تمام قانون تمام اداروں نے کر رکھا, مگر شاید بھائی دیکھیں جب یہی بات انڈینس نے کہی تھی, نامی گرامی چینل والوں نے, میں ابھی نام نہیں لوں گا, ایک ہماری بہن انہوں نے کھل کے کہا تھا کہ اس کو سیما کو ایک بڑے لیول پر سپورٹ حاصل ہے. جب یہی بات ہم نے کی تو بہت سارے لوگ ناراض ہوئے, ہمارے خلاف لائیو کر دیں کہ پاکستانی ہمیں ثبوت دیں, پاکستانی ہمیں ثبوت دیں. جبکہ تقریباً ریسنٹلی 20 دنوں کے اندر مومن ملک سر نے ایک لائیو میں یہ کہا تھا کہ رہو پورہ کی پولیس بالکل ناکارہ ہو چکی ہے, اور سیما تو رہو پورہ کی جو پولیس ہے اس کی پھپھو بنی ہوئی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا تھا چاہے اس کے پیچھے کوئی بھی بڑی سپورٹ ہو, میں کسی سے نہیں ڈرتا اور میں قانونی کارروائی کروں گا. تو دیکھیں شاہد بھائی مومن ملک سر نے بتایا کہ اس کو ایک بڑی سپورٹ حاصل ہے. انہوں نے دیکھیں جو الفاظ تھے یہ بھی کہ چاہے میں برباد ہو جاؤں جی, کیونکہ ان کو اس قسم کے تھریٹس ضرور ہوں گے, تبھی تو وہ اس قسم کی بات کرنے پر مجبور ہوئے, ورنہ کیوں بات کرتے وہ. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر پولیس ربو پورہ کی پولیس ٹھیک کام کر رہی ہوتی, UP کی پولیس ٹھیک کام کر رہی ہوتی, تو وہ پھر غلام حیدر کے وکیل اور اٹارنی ہونے کے ناطے کیا مختلف اداروں کو خطوط لکھتے. یقیناً کچھ نہیں ہو پا رہا اور کچھ نہیں ہو رہا.
تو ان لوگوں کے ہم یہی کہیں گے کہ جو دعویٰ کرتے ہو جی محمد ملک صاحب بڑا زبردست کام کر رہے ہیں، یقیناً وہ غلام حیدر کے وکیل ہیں، بہترین کام کر رہے ہیں، ہماری باتوں پہ مت جائیں، اپنی باتوں پہ جائیں، اپنے سویدھان اور قانون کے مطابق جائیں اور غلام حیدر کو بچے دلوانے میں کردار ادا کریں، نہ کہ اپنی اصلیت دکھائیں، اپنے جو اصلی چہرے ہیں وہ عیاں کریں اور اس کے بعد پھر پبلک میں آ کے کچھ اور چیزیں کریں اور اس کے بعد ایکچوئل میں تمہاری اوقات یا اصلیت کچھ اور ہو، تو یہ بڑی عجیب سی صورت ہے کہ وقت بھی آخری بات وہ یہ ہے کہ دیکھیں پاکستان کا بچہ وہ گورنمنٹ سے، انڈین گورنمنٹ سے یہ توقع رکھتا ہے کہ وہ نا انصافی نہیں کرے گی. یہ جو لوگ آ کے گدڑ بھبکیاں مارتے ہیں ان کی ویسے کوئی اوقات نہیں، نہ ان کی وجہ سے بچے ملیں گے، نہ ان کی وجہ سے وہاں رکھے جائیں گے. کرنا حکومت ہے، اور حکومت سے بار بار جو لوگ یہاں پاکستان سے بکتی کر رہے ہیں، چاہے وہ غلام حیدر ہیں یا دوسرے لوگ ہیں، اور وہ لوگ بھی جو سوشل میڈیا پہ نہیں آتے، ان کو بھی ہمیشہ بھارت سے اور بھارتی عوام سے، بھارتی لوگوں سے، ان کے گورنمنٹ کے لوگوں سے بڑی اچھی توقعات رہی ہیں، اور وہ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ غلام حیدر کے ساتھ جب انصاف ہوگا تو یہ ایک تاریخ میں نام یاد رکھا جائے گا جی بھارت کے لوگوں نے اور بھارتیوں نے غلام حیدر کو سپورٹ کیا. تو اگر یہ چھوٹی موٹی باتیں ادھر ادھر کی لے کے جو کہ حق پر اور فیکٹس پر مبنی ہوتی ہے اور اس کے اوپر آگ بگولا ہو کے غلام حیدر کے کیس کو خراب کرنے کا تاثر دیں، اس سے بہتر یہ ہے کہ اپنے جو وہاں کی خامیاں ہیں اس پہ اوپر روشنی ڈالیں اور اس کو بہتر کرنے کی کوشش کریں تو مزید اچھا ہو جائے گا. وقت بھی آپ کا شکریہ، اور جو دیکھا جن لوگوں نے سنا ان کا بھی بہت شکریہ. انشاءاللہ پھر کسی اور ویڈیو میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.